سونے تیرے نال دا اکھ نے ڈٹھا ہی نہیں اگلے جملے چا دین واج معلوم ان کلم تعالی دین نے ساو ڈٹھا تے تا ہوے نہ کوئی ہوے ماں ہی نہیں جمی ہو جڑا اے ہو جا پتر جب چاہیے سبحان اللہ اس میں بھی مثال ہے سلام ہو ان پر جو فرمانے حق تعالی سبحان و جل وعلا نے سب سے پہلے جس سے اپنا نام سنا وہ ہے محمد سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ نے جس سے سب سے پہلے اللہ نے اپنا نام جدے کو سنا حضور فرمانے نو میں ہی تو فرمانے رب نے جڑا نا سب تو پہلے لیا وہ بھی میرا سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ ان جبیر بن مطعم رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لقد اسماء الله محمد سبحان الله وانا الماخي الذي يمخ الله بجل الكفر وانا الحشر الذي يشر الناس ولا قدم يوم القيامه سبحان الله قال العاقب والعاقب الذي ليس بعده نبي سبحان الله يا احمد رضا تڑپ اٹھے تڑپ اٹھے سبحان الله فرماتے ہیں مصطفی ہو مشتبا ہو مالک ہر دو سرا مصطفیٰ ہو مجتبا ہو مل کے خاص کبریا یعنی اللہ دی مل کے ساری کائنات اللہ مالک ہے نا سچا بولو میرا مالک کون میرا کون غریب نواز دا کون اللہ پالا دا کون اللہ حضرت جی دا کون اللہ یوسف صاحب دا کون اللہ تواڈا ساری دا میرا ساری کائنات دا مالک اللہ ہے مگر اللہ کی سارا کچھ جی مل کے عام ہے مل کے خاص بھی بابا بھی مل کے عام ہے کیا بات ہے کیا بات ہے وہ مل کے عام ہے مل کے خاص نہیں لو مل کے عام قلم مل کے عام عرش مل کے عام عرش مل کے عام کرسی مل کے عام سماوات سبا مل کے عام ہر دین سبا مل کے عام جنت بھی مل کے عام دوزخ بھی مل کے عام ملائکہ مل کے عام نرمان حضور مل کے عام سوا لاکھ کم و بیش نبی بھی مل کے عام ایک خاص مل کے ہے خدا کی جسے مصطفیٰ کہتے ہیں سارے بولے نعرہ رسالت جہاں تک آواز جائے گی یہ پتھر بھی گواہی دیں گے قیامت کے دن نعرہ رسالت اور زور دا بولو نعرہ رسالت نعرہ رسالت اور حضور کا یہ فرمان ہے جب محمد سے میرا نام لے سبحان اللہ میرے رب کی قسم اسے لیے بغیر جنت میں جاؤں گا سلام کرنا محبوب شریف جنت جنت آیا جنہیں یہ چم لیا یا دوروں سلام کیتا نیڑے نہ آ سکیا تو قیامت لے جڑے یہ کہے گا رب نو یا اللہ یا من دوزخ وچ سٹ تو یا میرے چمہ دینا لے نو میرے نال جنت وچ کھا لو جنت کے وٹے کا یہ حال ہے تو جنت کے مالک کا عالم کیا